जादुई बोने। एक दफा का जिक्र है कि एक गांव में एक गरीब मोची राजू और उसकी बीवी रहते थे। एक दिन राजू मोची ने अपनी बीवी से कहा, घर में ईद के लिए सामान है या नहीं? थोड़ा बहुत पड़ा हुआ है, हमारी आमदनी है ही कितनी। मैं भी अब बीमार रहने लगा हूँ, अब पहले की तरह काम नहीं किया जाता मुझसे। राजू मोची का काम सालों से कर रहा था। इसकी बीवी ने कहा, क्या मैं तुम्हारा हाथ बटाऊं? नहीं, ये काम बकायदा सीखना पड़ता है, और अगर तुम मेरे साथ बंध जाओगी तो घर को कौन देखेगा? मैं कोशिश करता हूँ, बड़े अच्छे ऑर्डर आए हुए हैं, कोशिश करूँगा काम कल परसों तक मुकम्मल कर लूँ। चमड़ा तो मैंने खरीद लिया था। ईद में अभी चंद दिन बाकी थे। फिर वो अपने जूते सीने के कमरे में आकर बैठ गया। एक सेठ साहब के जूतों का आर्डर आया था। इसने पमाइश की और फिर चमड़ा काटने लगा, मगर इस काम में इसे काफी देर हो गई। इसकी तबीयत भी बोझल हो रही थी, इसलिए इसने सोचा कि अब काम बाद में ही करेगा। खाना खाकर वो लेट गया। इसे बहुत अफसोस हो रहा था और खदशात भी जहन में आ रहे थे कि अगर काम मुकम्मल ना हुआ तो क्या होगा। ना ईद की तैयारी हो सकेगी और ना वो अपने ग्राहकों को मुंह दिखाने के काबिल रहेगा। इसी परेशानी में इसे नींद आ गई। सुबह के वक्त इसकी आंख खुली। आंख खुलते ही उसने सोचा कि अब काम शुरू कर देना चाहिए। अगरचा तबीयत अभी भी उसकी खराब थी, मगर कोई चारा न था। वो कमरे के अंदर दाखिल हुआ और मेज की तरफ देखा, जहां इसने जूतों के लिए चमड़ा काट कर रखा हुआ था। तो इसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। मेज पर दो खूबसूरत चमकते हुए जूते रखे थे। ऐसा लगता था किसी ने इन्हें रात भर बैठकर तैयार किया हो। उफ मेरे खुदा, ये क्या है? इसने कुछ ना समझने वाले अंदाज में अपनी आंखें मलीं और कई बार देखा, मगर हर मर्तबा इसकी आंखों ने इसी मंजर की तस्दीक की। अब तो वो खुशी से बेकाबू होकर अपनी बीवी को आवाजें देने लगा। वो दौड़ी हुई आई और कहने लगी, क्या हुआ? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है राजू? अरे नेक बख्त, गौर से उधर देखो। बीवी ने गौर से देखा तो वो भी हैरतज़दा हो गई। ये तुम्हारा काम तो नहीं है। यूं ही तो मैं सोच रहा हूँ कि ये किसने किया है, मगर जिसने भी किया है इसने मेरे पर बहुत बड़ा एहसान किया है। चलो ये मरहला तो खत्म हुआ, अब इन्हें बेच डालो। हाँ, इन जूतों के तो बहुत अच्छे दाम मिल जाएंगे। फिर वो सेठ साहब जिनके वो जूते थे अपने जूते लेने आ गए, और इतने अच्छे जूते देखकर उन्होंने बहुत खुशी का इजहार किया और राजू मोची को बहुत सा इनाम दिया। इस तरह ईद की तैयारी तो हो गई, लेकिन इसके बाद फिर पैसे खत्म होने लगे। राजू मोची के पास आर्डर तो बहुत मौजूद थे, मगर इसकी बीमारी बसूरत चल रही थी। अब राजू और उसकी बीवी फिर परेशान थे। आखिर इसने फिर चमड़ा काटा और रख दिया और सोचा कि फजर के वक़्त जूते बनाने का काम शुरू करेगा। अगली सुबह नमाज पढ़ते ही वो सलाई के कमरे में आ गया और इस पर हैरत का पहाड़ टूटा। एक तैयारशुदा जूते का जोड़ा मेज पर रखा चमचम कर रहा था। इसने अपनी बीवी को सारी बात बताई। वो बहुत हैरान हुई। हाँ, ये तो बड़ी अजीब बात है। आखिर वो कौन है जो ऐसा कर रहा है, और क्यों? और सबसे बड़ी बात ये कि इसको पता कैसे चल जाता है कि किस किस्म के जूते बनाने हैं और क्या साइज रखना है। क्या वो खुद भी कोई मोची है? ये तो सोचने वाली बात है। क्यों ना आज हम छुपकर निगरानी करें, आखिर हमें पता तो चले कि हमारा मेहरबान कौन है, क्योंकि वो ये काम रात को ही करता है। हाँ, ये ठीक रहेगा, हम बहुत होशियारी से निगरानी करेंगे। और फिर वो दोनों रात आने का इंतजार करने लगे। जब रात काफी हो गई तो वो सोने के लिए लेट गए, लेकिन इनकी सिर्फ आंखें बंद थीं। तजस्सुस के मारे नींद इनसे दूर थी। जब रात और गहरी हुई तो इसी कमरे में आहट सुनाई दी। आज रात भी राजू मोची ने चमड़ा काट कर रखा था। फिर वो दोनों मियाँ बीवी चुपके चुपके कमरे के दरवाजे के पास आए, जो बंद था, मगर इसमें एक सुराख था। उन्होंने अंदर झांका तो वो दोनों हैरान रह गए। तो छोटे छोटे और प्यारे प्यारे बोने मेज पर बैठे जूते तैयार कर रहे थे।
اور ساتھ میں باتیں کر رہے تھے۔ پھر انہوں نے کام مکمل کیا اور کھڑکی کے راستے باہر کود گئے۔ اب راجو موچی نے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوا تو جوتوں کا ایک خوبصورت جوڑا تیار رکھا تھا۔ پہلے تو وہ دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہی رہ گئے۔ انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ انہوں نے کیا دیکھا ہے۔ پھر بیوی نے کہا، یہ تو ایسا لگتا ہے کہ خدا نے غیب سے ہماری مدد کر دی ہو۔ ہاں نیک بخت ایسا ہی ہے، مگر تم نے دیکھا ہوگا کہ وہ دونوں کتنے پھٹے پرانے کپڑوں میں تھے، ان کے پیروں میں جوتے بھی نہیں تھے۔ وہ ہمارے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں تو ہمیں بھی ان کے لیے کچھ کرنا چاہیے۔ ہاں تمہاری بات تو ٹھیک ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم سامنے نہیں آ سکتے کیونکہ وہ غیبی مخلوقات ہیں۔ تو پھر ایسا کرتے ہیں، تم ان کے لیے تو چھوٹے چھوٹے جوتوں کے جوڑے بنا دو اور میں ان کے لیے کپڑے تیار کرتی ہوں، ہم چپکے سے انہیں اندر رکھ دیں گے۔ اس کی بیوی نے ترکیب بتائی۔ راجو موچی کو یہ ترکیب پسند آئی۔ اس نے بہت محنت سے جوتوں کے دو چھوٹے چھوٹے جوڑے تیار کیے اور اس کی بیوی نے دو چھوٹے چھوٹے کپڑے سیے، اور اب پھر وہ دونوں رات کا انتظار کرنے لگے۔ رات کو پھر اسی طرح وہ بونے کام کے لیے آئے۔ پھر جو ہی ان کی نظر جوتوں اور کپڑوں پر پڑی جو موچی اور اس کی بیوی نے ان کے لیے تیار کر رکھے تھے، وہ بہت خوش ہوئے اور انہیں پہن کر اچھلنے اور کودنے لگے۔ راجو موچی اور اس کی بیوی دروازے کے سوراخ میں سے یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ اب وہ دونوں بونے چلے جائیں گے، لیکن وہ دونوں وہیں بیٹھ گئے اور آپس میں صلاح مشورہ کرنے لگے۔ جب کافی دیر گزر گئی اور وہ نہیں گئے تو راجو موچی اور اس کی بیوی پریشان ہو گئے اور انہوں نے آپس میں سرگوشی میں کہا، اب کیا کریں، یہ تو جا ہی نہیں رہے۔ اتنے میں وہ دونوں بونے دروازہ کھول کر ان کے سامنے آ گئے تو راجو اور اس کی بیوی ڈر کر پیچھے ہٹ گئے، مگر بونوں نے کہا، ڈرو نہیں، ہم نے تو تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ راجو موچی نے اپنے اوپر قابو پاتے ہوئے کہا۔ راجو کی بات سن کر بونے نے کہا، کیا بات کرنی ہے؟ وہ دراصل بات یہ کرنی ہے کہ تم نے ہمارے اوپر بڑا احسان کیا ہے۔ احسان تو تم نے ہم پر کیا ہے، مگر یہ بتاؤ کہ تمہیں کیسے پتا چلا کہ اب ہم سے کام نہیں ہوتا؟ تم دونوں بیٹھ جاؤ، ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ قصہ کیا ہے۔ راجو موچی اور اس کی بیوی حیرت کے عالم میں بیٹھ گئے اور سننے لگے۔ بونا کہنے لگا، اصل میں بات یہ ہے کہ ایک عامل ہے عاصم نام کا، مگر وہ زیادہ بڑی عمر کا نہیں ہے۔ اس نے ایک عمل کے ذریعے ہمیں بلایا تھا کیونکہ وہ بہت غریب ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی مدد کریں، مگر ہمیں اپنے علم سے تو تم دونوں کے بارے میں پتا چلا اور یہ کہ تم دونوں بہت اچھے ہو، تو ہم نے یہ بات اس سے کہی کہ ابھی ان لوگوں کو ہماری مدد کی زیادہ ضرورت ہے۔ عاصم کے پاس ابھی کچھ پیسے تھے، اس لیے ہم یہاں چلے آئے اور وہ اس بات پر راضی بھی ہو گیا کہ ہم پہلے تمہاری مدد کریں گے۔ یہ سن کر راجو کی بیوی نے کہا، اچھا تو پھر وہ بہت ہی نیک انسان ہے۔ ہاں، اور بہت ایماندار بھی، مگر ہم ابھی واپس جانا چاہتے ہیں، ہم اب یہاں نہیں رہ سکتے۔ یہ سن کر راجو نے کہا، مگر پھر اس بیچارے عاصم کا کیا ہوگا؟ اسی لیے تو ہم تم سے بات کر رہے ہیں، وہ بہت ایماندار ہے، تم اسے اپنے پاس ملازم رکھ لو۔ مگر وہ کرے گا کیا ہمارے ساتھ؟ اسے کام سکھا دینا، کچھ ہم بھی سکھا دیں گے، پھر وہ بھی تمہاری مدد کیا کرے گا اور تم بدلے میں اس کو کچھ رقم دے دینا، اس طرح اس کا کام بھی ہو جائے گا اور تمہارا بھی، کیونکہ اب تم بیمار بھی رہتے ہو، تم بوڑھے بھی ہو رہے ہو، اس طرح تمہارا بوجھ ہلکا ہو جائے گا اور تمہارا کام بھی اچھی طرح سے چلتا رہے گا۔ یہ تو بہت اچھی ترکیب ہے، اب تو مجھے واقعی کسی مددگار کی ضرورت ہے۔ موچی کی بیوی بونوں سے کہنے لگی، مگر تم لوگ اب کہاں جاؤ گے؟ ہم بونوں کے دیس میں واپس چلے جائیں گے، اور یہ بھی تمہاری وجہ سے ممکن ہوا ہے۔ وہ کس طرح؟ تم نے جو جوتے بنائے ہیں ایسے ہی جوتے ہمیں چاہیے تھے، ہم سے ایک طاقت چلی گئی تھی تبھی یہاں منڈلا رہے تھے، ان جوتوں کے ملنے کے بعد وہ طاقت واپس آ گئی ہے، اب ہم اپنے دیس واپس چلے جائیں گے۔ لیکن ہم تو چاہتے ہیں کہ تم ہمارے ساتھ رہو۔ وہ میاں بیوی ان کے جانے پر بہت افسردہ ہو گئے تھے، حالانکہ انہیں پتا تھا کہ ایسا ہی ہوگا، مگر پھر بھی انہیں ان نیک دل بونوں کے جانے کا دکھ ہو رہا تھا۔ ہمیں بہت خوشی ہوتی اگر ہم یہاں رہ سکتے، مگر ہماری ایک الگ دنیا ہے۔ تو کیا تم اب کبھی نہیں آؤ گے؟
راجو کی بیوی نے بونو سے پوچھا تو بونو نے جواب دیا شاید نہیں۔ پھر ان دونوں بونوں نے اپنی چیزیں اٹھائیں اور ان دونوں میاں بیوی کو ہاتھ ہلاتے ہوئے کھڑکی سے باہر چلے گئے۔ راجو اور اس کی بیوی بھی ان کو ہاتھ ہلاتے رہے۔ ایسا لگتا ہے ہم نے کوئی خواب دیکھا ہو۔